السلام علیکم، یا علی مدد، آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل فروغ اذاں کو سبسکرائب کریں اور اس بیل آئیکن کو لازمی دبائیں تاکہ آپ کو لیٹسٹ عزاداری کی ویڈیوز ملتی رہیں۔ میں اس بیوی نو گائی نہیں سڑ سکتا جس کو حسین ماں آکھے، کیا عظمت ہے، کیا شان ہے، جھاڑو کیا تیرا مقام کیا ہے اور میری بہن فرزہ کا کیا مقام ہے؟ توجہ کر کے جملہ تھوڑا تک پہنچ گیا تو یقیناً دعا فرما سو ایک بار سینا دی جتنے سکیاں کر کے لے آئے نام آپ کے لیے خراب تھے۔ جناب میری بات صحیح کر کے سلمان، جس نے چاہے ایسے لکھا جہان بنا سکتا ہے، فرزہ جدوں چاہے تیرے ورگے لکھا سلمان بنا سکتا ہے۔ زہرا ہی کرائے
مسجد میں قرآن کا کعبہ ہوں، انجیل کی مسجد میں قرآن کا کعبہ ہوں، سدرا میری چوکھٹ کی تہذیب بنا اللہ کی عبادت بیوی، میں اج تک یہ نہیں پتا چلیا کہ تھی میری عبادت کر رہے ہو، خراب دیتی ہے۔
جناب فضا سلام علیہا ہاتھ جوڑ کے کبھی بھی علی بادشاہ نے کتنا کرم کیتا، علی بادشاہ نے تین دن کعبے کو دیتے، کعبہ ماشاءاللہ تا ہی عزت دار ہو گیا۔ چھپ دی میں سر